بسم الله الرحمن الرحيم. باب الخوخة والممر في المسجد. خوخة کہتے ہیں روشندان کو یعنی چھوٹا دروازہ، اور ممر یہ دو صورت ہے، یا تو یہ مصدر میمی ہے تو اس کا ترجمہ گزرنا، اور یا تو یہ اسم ظرف ہے گزرنے کی جگہ. تو خوخہ فی المسجد کے مطلب ہے کہ مسجد میں روشن دان بنانا، اور الممر فی المسجد کا مطلب ہے مسجد میں گزرنا اگر مصدر میمی ہے، اور اگر اسم ظرف ہے تو مسجد کو گزرگاہ بنانا. یتھ منز یون گژھن وول اور یور گژھ خوخہ کا جائز، ممر چھ مسجد میں جائز کیونکہ سیدنا حضرت امام بخاری رحمت اللہ علیہ اس بارے میں کچھ احادیث بیان کر رہے ہیں. پہلی حدیث یہ ہے کہ حضرت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دن خطبہ دیا، تقریر کی، تقریر میں ایک سادی سی بات فرمائی اور بہت کم لوگ اس کو سمجھے. حضور اسلام نے فرمایا اللہ نے ایک بندے کو اختیار دیا ہے، ایک بندہ جن اختیار دنیا سے موزر وقت کا کن وال مین شیخ واپس ام بندہ نہ سب وند بند نہ بگس خود ایسی شیخ واپس بس کسی کت فرمو حضرت نبی پاک صاحب سب بوز کت خاموشی گئی. لیکن سیدنا حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ ودن تم نے سکھ ودن یم چھ ونان حضرت ابو سید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑے صاحب سب جلیل قدر صاحب سب امس کس نہ گو یہ چھ ودن آن حضور اسلام کے کس نے کتن نقل کران اور یہ چھ ودان اتھ چھن اتھ جوڑا پوڑا پتہ سو لوگ اس پتہ یہ حضور اسلام نے دنیا نش درا ہے کہ حضور اسلام اس نے کشن واقع بیان کر حضور اس پنے کتھ ونا یہ کر کہ میں سے رب العالمین اختیار دے ماں دنیا اس مروز کا کن بل میں شی تشریف نہیں واپس یعنی حضور اسلام اس پنے نیم دنیا نش منتقل گسن خبر دے ماں اور اس مز تر یہ کہاں سے کت فکر یس تو صرف فکر حضرت ابا بکر صدیق رضی اللہ عنہ اس تو طور فکر ابا بکر صدیق سارے خود زیادہ زان اس مجھے سارے خود زیادہ زان وہ حضرت ابا بکر اس گہرائی ہن کا تر من فکر باقی حضرات تر من کا فکر پاتہ حضرت نبی پاس رسم اگر اللہ کت بنا حضور اسلام چھ بنا کہ دنیا اس مز اگر میں کہوں سارے خود زیادہ احسان چھ احسان چھ دوائی رنگ آسان میں سید وطنس مز بہنس مز میں سید قربانی دنس مز یہ بہ ناد کر فورن ینس مز یا پن مال سید اگر میں کنس احسان کرم سرو کھت زیاد سس یہ سیدنا حضرت ابا بکر حضرت ابا بکر سید وشو من سباب ایک پت فورن بے امسون کمال آگو یہ سرو کھت زیاد احسان کرن وہ میں پہ پن اپنے صحبت کے اعتبار سے اور اپنے مال سے وہ حضرت ابا بکر اور تریم فنو حضرت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اگر میں کسی کو خلیل بناتا تو میں ابو بکر کو خلیل بناتا خلیل مطلب کو تیوت دوست درس میں سیو تھاؤن بیر تھاؤن لیکن یوت شوب صرف حضرت اللہ یوت دوست شوب صرف حضرت یس خدائی روز بے روزن اس میں ابو بکر بنون میں خلیل کی تھی کہ میں خلیل بنوں حضرت اللہ لیکن اسلامک یو زن برادری اخوت بے محبت نصیب ہوگی تحت مجھ ارے ساروی کھت زیادہ میں تعلق اخوت اسلام مز یا محبت مز ساروی کھت زیادہ سیدنا ابا بکر پت فرو حضرت نبی پاس بیا یم زن خوخ ونکس خوخ روشن دان ام کرو کہ ساری روشن دان کرو بند ساری درواز کرو بند صرف تھو اکوی درواز موجود سب سیدنا ابا بکر یوں دروازہ یاد تھا یوں کھوکا تھا انہیں تو ام سید گئے اہ کمال کا بابا کسی دیکھ سن ثابت یہاں کہ حضور و فرموس اہ کت یہ سمجھ صرف سن ابا بکر دویم کمال یہاں حضور و فرمو کہ سر کو زیادہ احسان کر میں حضرت ابا بکر صدیق تریم کت اگر وہ خلیل بناوان خدا اس پت تلوز بناوان خلیل حضرت ابا بکر صدیق چوریم کت فرمو کہ آن کہ ساری درواز داری گسن بند سیدھا ابا بکر صدیق یہ سے لکھے درواز لیکن بچ روایت مشکل کہ خوخہ خوخہ
یہ تو اتھ کر کا سمجھن مز یوسن مسجد نبوی اس مسجد نبوی چھ من مز باچ مسجد نبوی صاحب سبن کمر اس مکان اس پہ مسجد مسجد نبوی اس نے صاحب سب وہ یہ صاحب سب مسجد نبوی میں آسان او اس تم یہ پر درواز بنے اخر درواز ہے بہر بیا درواز مسجد من اچے ادی اس انا تشریف صاحب سب کھولا درواز اچے مسجد نبر اس آسان نیا تل اس ہمو درواز کو بنا نبر تو آزان دیس اپری مسجد مس اور نیرا دیس لیکن بازار گسن خطر یا نبر نیرا خطر سن پوس حضرت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمو ایک موقع پر دروازہ بھی بند دروازہ بند کر صرف روز حضرت علی سن دروازہ موجود کرم اللہ تعالی حضرت علی کرم اللہ دروازہ روز کا موجود بلکہ سروات سری دروازہ بھی کیا تکیل امن صاحب صاحب نے بیک طرف دروازہ کبھی نبی صاحب سے دروازہ حضرت علی سودا یہ موجود میں سوچتے بیک سائڈ دروازہ آسان ان سودا یہ تھا تو صاحب صبح کر سر دروازہ بند صرف ابا بکر صدر حضرت علی کرم اللہ تعالی وجہ سن دروازہ دیا لے البتہ روشن دان رکن انگل چھوٹی کھڑکی یا چھوٹا دروازہ لکڑ لکچ دائرے آس بکس مو امس وہ کیوں یہ دروازہ گئے بند وہ یون گسن کبھی رس امائی کمو مز یہ بحجن مز یون گسن اس لومل لکچ کمو مز روشن دان صاحب صاحب یہ درواز بند کر وہ کیا رو دے سیرے روش لوچ لوچ دائرے لوچ لوچ دائرے امم مجھے آسان گیا تو سرویل صاحب صاحب نے سم روشد نان خوخا صرف وہ سن حضرت ایلیس خوخ کی سکھا اس نے مس دوسروں درواز تم پت ون حضرت سن پاس لے کس موقع سپیٹ سر یہ درواز دے بند اور سر یہ خوخ دے بند صرف روش اخ خوخ کیا سکھا حضرت ابا بگرے این مطلب گو صاحب صاحب خوخ دے گئی بند اور تہندے دروازے گئے بند حضرت علی سن دروازے گئے بند وہ کس کو دروازے سے حضرت بابا یہ کھوک رو نے یہ تو یار یہ کیا جاگیال تھا سوال یہ کیا جاگیال تھا مسجد مس یہ مسجد میں آداب چل رہا ہے مسجد میں آداب دروازے کیا کرنے حضورن بند دروازے کرنے یہ موجود بند تے کہ صاحب سے بس مکان آتے ساتھ تے پے شور سے آسان بہ آسان لکڑ آسان کوئی ساتھ مسجد کوڑا کر کر گندگی سے مگے سے کوکن مسجد کو کام آسے گھر کان شور دی ہو کون کا چیز دے مسجد بیاد بھی گسے حضور کنے گوڑا دروازہ بند تیم پت یل احتمال کو خبر شور ما کرو داریو کی ما کرن کی کا چیز دن دے مسجد احترام اس خلاف گس حضور کنے سری کھوک تے بند اور سری یوس احترام لی مسجد احترام لی شان مسجد اس چیز دا مالک سوال یہ سری کھوک گئے بند ابو بکر صدیق کیا جائے یالترا دبا ابو بکر صدیق نے خواہ کا مہد یہ موجب یل تھا نا حضور اسلام اچھنا پیشن کو ایک کرو میرا شنو زیادت کل روز ان کی تن کیا انہوں بند تمہیں شروع بند تمہیں اختیار یہ مہد اگر حضور اسلام سے اشارہ کنا ہو میں نے پتا چو خلیب بنو سیدنا ابا بکر امی اس تو یو خواہ کی یل آئی امی اس تو یون گا سنی ماشی امام سبان امی اس کیا سبان اور حضور اسلام دیس تے پاس حضور اسلام بیمار گئی حضور ایک نے مسجد نبوی گسید کی تیز گرن اگر امام بس کھولو کس کھولو نہ کھولو حضرت عمر فاروق نہ کھولو حضرت عثمان غنی نہ کھولو حضرت علی مرتضی کھولو کو حضرت ابا بکر وہ تو لوکن فکر دی کہ حضور اسلام یہ کھوک تھے یا روشن دان تھے یا لا یہ تو صرف ابا بکر سے دیوس نہیں ہے کہ میں کیا رہے خلاف میں تو مجھے خلیف یہ ہے اور فی الحال کہ میں پانی خلافت حوالے پوچھ نماز کے نماز خلافت سیدنا ابا بکر گویا مصدق ویسا سون گوڑن خلیف سیدنا ابا بکر صدیق آت بارز مجھے شیعہ گڑھ بڑھ کر شیعہ سے مانا یہ لوگوں ابو بکر صدیق کی عزت بڑھ فضیلت امتی نے آخر حدیثہ سڑھ اور مسلم احمد اس مجھے بھی حدیث موجود مسلم احمد مجھے حدیث موجود کہ حضور اسلام علیہ تمام دروازے کرے سو بند صرف حضرت علی کا دروازہ کھلا رہے تمام دروازے کرے بند صرف تیر کیا اون چھ منان تو کیا چھ منان خوک یل تھانو سے اگر گاو خوک یل تھانو سے اگر خلافت سے بیت گئی کوک لو گرو درواز اور بور درواز کاس کو کھولو خدای بور خلافت کاس کی سلسلہ ہے ایسی ہونا گوڑا تے شن زریوا ایز مضبوط جت بار مقابلہ میں کھڑا ہے بلکہ بعض لوگ اس کو کہتے ہیں وہ ضعیف نہیں بلکہ موضوع روایت بعض لوگ کہتے ہیں وہ ضعیف نہیں بلکہ کیا ہوا موضوع روایت سے نہیں مسا حل خالی کی سلسلہ ہے مدر مانو چلو حدیث سے ٹھیک سوال چ اتھ یوزن ترتیب ایس وئی تم ترتیب سے کیا ونے کہ سری گوڑا فاون سری درواز کریو بند صرف تو اخ دروازہ کو حضرت علی کرم اللہ تعالی وجہ البتہ صاحب سب ان خطرہ کیا تھا نا روشن دار ہے یہ پتہ تو نو آرڈر آو نئے آرڈر سمجھ کے آو کر دروازہ تے بند اور کھوک تے بھائی کہ باب یہ باب دروازہ کریو بند اور کیا تھیو
خوف دیکھو روشن دان دیکھو وان صرف اگر روز موجود سو گوز بابا گریچ صدیق مطلب گو حدیث اس لیکن سکارس سو گوڑت پتہ اون اگر خوف یل سو سیدنا بابا گریچ صدیق اور تیم پت وچھو اس عملن عملن کوز بنو حضور نماز ذمہ دار صدیق بابا گریچ صدیق یل حضور الاسلام یل بھی بار گئے حضور ایک نماز نہیں دت کی تے یہ بھی بخاری مشی روایت موجود حضور فرمو حضرت عائشہ صدیقہ عائشہ مری مری ابا بکر ان یصلی بالناس تلو لوکن ابو بکر سن لوکن پر نماز عائشہ صاحبن نا کیا لوگ بس وہ ابو بکر سے پڑھنا کہ لوگ نماز عائشہ صدیقہ کو کہا یا رسول اللہ تو شو بیمار میون مول کش نماز منز باسا مناسب کی منز باسا تو کیا ہے دم نہ جتو ہوں جائے ات مقدس جائے میون مول میون مول سے نرم دل تمس وش یہ قران پر اسن اشن کنٹرول کران کہ سو ودان اسن اد جائے یہ کس سوز وے سن کہ لوگ نماز پڑھنے کی یار صاحب بے کا نفر سوچ تو اد جائے پڑھنا کیا کچھ نہ چھ سوز دے چن پانے بس سخت کرن دا یار بڑا سوچ خزر نبی عبد منا ابو بکر پڑھنے نماز آج سے من یار صاحب تو منی ود میں کب بے ہز پڑھنے کا نور عمر پڑھنے نماز تو منا نا پڑھنے نماز کس اللہ واسطے رضی اللہ عائشہ یہ بار بار اصرار کرنا حضور جن ہمارا مانا کہ عائشہ نے تھوڑا سا یہ حضور ان کا تھوڑا شدت مت عائشہ ابو بکر پتہ نماز یہ نہ عائشہ چولو کہ عائشہ نے حضرت حفصہ سے حضرت حفصہ رضی اللہ حضرت حفصہ چ نبی پاک یہ دی نبی پاک میں خاندانی حضرت عمر فاروق سے یہ گئی نماز ہے حفصہ کہتا کہ میں کا تھوڑا سا مدد اس ایک سمس میں کیا دی تم نے حضور اسلام درانی مسجد میں تم چن ہکتا ہے کہ سکتا ہے جن مسجد میں امت پرانا اور حضور اسلام جو وانا ابو بکر پڑھنا نماز اور تجھے پتہ ابو بکر نے نرم میون موچ نرم دیا میون موچ نرم دیا سنا ہے کہ تاجہ ٹھہرت کی لوگ نہ گئے نماز بیچار ہو گئے میں ہوں یا تس سیدنا عمر فاروق پڑھنا نماز تجھے تھوڑا سا جری تش اور اللہ تعالیٰ جیتا بگے صلاحی دیس میں حضور سے مانا کہ ترہ سکست سکر حضور سفرش انتے چھے کھاندے چون مول پر نماز حضرت حفصہ آئے تو کرنا اتا ہے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو کیا فرمان تو ہی نہیں رہا نماز میں نا ہے ہکتے نا چل رکھی اور حضور اسے ہکتے کی سڑا پریشنگی گئے تو نماز کس پر نہیں تو ابو بکر پر نہیں حضرت حفصہ یا رسول اللہ ابو بکر حسی توڑا سا نرم دل پانا تلت مون مول پر نہیں آتے نماز یہ کر کہ حضرت حضرت حفصہ جو سے قاتلے بھی پاس کو انتہائی شرار اور ڈنٹے کس حفصہ یوتے نا عاش فاطمہ دے سوچ یوتے حفصہ سجر نا عاش نا عاش کرنا تن بے ہٹ زانا گوش میں چرے کھور ہٹا کرنا تن نو سن میں اخر کھور میں اس کان اس مس برا یل نو چول کی بال اخر کو کو جائے لاش تے پر ابا بک سدی کہ میں بندہ یوس کو سی کھو کو یل ای موجو پرانا میں کی موجو اجا تیم پت بوجو مس یہ کھو کا ای پرانا یل یہ روشن دا یہ جو مکانات ہے تک موجود مسجد نبوی اس میں مکانات کے پاس مکانات کے پاس مطلب ابو رشید نے مکان یاد جائے یہ وہ یاد جائے یہ کھو کرو بے مکان موجود پر تجھے کھانا کا یہ مسجد نبوی کے نام کس یہ دیوار بے کر یو کون یہ کھو کو تو بے دے پوچھ ایک دم مسجد شریف میں موجود میں آوا تو یہ دس دے کہ خازا کھو خازی کھو کو تو ابا بکر صدیق یہ کیا مس کیچ جو زمانہ سے پتہ وہ کو دم میں گڑ تھا پتہ نہیں ہوتا الا تاچ بالکل وہی تھے ماج نہ بس یور گندے ہاز یہ خوف ابا بکنس ابو بکر سے یہ خوف وہ جو تو امت موجود تھا پڑھ رہے تھے تاکہ یادگار ہو جائے اس کو تو تعلق اس کا سے وہ خلاص کیا تھا مسجد مسجد نے دار دائے دروازہ کھولنا کہ ان دن دار دروازہ نہ بار ماجن ادا ہو نہ بار قرار کی لیکن ایک خریف اس قدر اگر خوف یہ دروازہ یل روئے تاچ ہر جگہ پر جا وہ ہے کو نہ گزرگاہ بنے گزرگاہ بنے مسجد کہ تن مسجد میں گزرگاہ بنانی جائز نہیں آج اس میں منع مت وقت طور پر اگر دراو تو سال تک میں ہر جا کی لیکن مستقل گزرگاہ بننے سے چلیے وبه قال حدثنا محمد بن سنان قال حدثنا فليه قال حدثنا ابو النزر عن عبيد بن حنين عن بسر بن سعيد عن ابي سعيد الخدري قال خطب النبي صلى الله عليه وسلم فقال حضور نے خطبہ دیا حضور نے تقریر فرمائی تو ارشاد فرمایا تقریر میں ارشاد فرمایا ان الله سبحانه خير عبد بين الدنيا وبين ما عنده اللہ نے اختیار دیا ایک بندے کو دنیا کے درمیان یعنی دنیا میں رہنے کے درمیان
اور اس چیز کے درمیان جو اللہ کے پاس دیکھو یاد تھی ملک الموت یعنی پرسن گارنے کے روح کا بس پرسن پرسن گرنے سے ضرورت کی ہے اتھارٹی لیکن یہ زم ملک الموت وائد پیغمبر نش کوئی سے پیغمبر مش اختیار مش کیا مش ونے مش اختیار تو ہی بیوز دنیا سمس کن میں بنیم تو بنیم تو ہوندہ پیغمبر اس ہیک پرسن بغیر ملک الموت روح کا بس کرے یہ کیا شری کر ان اللہ اور بیش بخاری میں حدیث ان واجب ہوئی کہ یل تے کہا پیغمبر ملک الموت مش اختیار ایک سی پہ موقع پڑ آیا کس ملک الموت موسی موسی اس کو بروکن کھڑا کس ملک الموت مش کیا چیز مش روح کا رہی میں تھپے چرائی کس اچھے پہ مش کس مش بخاری میں دیوا رو بھی دیت تو ملک الموت تو اچھا رو بکاس سوچ تو بکاس کیا سوچ نہیں اچھا سان مرن کی یہ تو ساجی میں خلیل یا میں کوسو ساجی کریم اللہ ما کر سکتے سچ جلے نیر کا سن نہ داخ نسری تاس بونو دانس پر ترا پات اتس تل دست پاگس پر یتا بار میں ای کی والا بعد اکبری ہو گج گئی چھ کون فے کون تچن کمرے شین کی آو سن دان دو کیا تم نے دان دس رو بوشی اسا کیا کروں ترا کو تا تم سٹیم پات یہ تھا سو لاش بود وجہ ساز بود کروڑ بود چا بود پات تم تم پات ماو کل نفسن یہ تن باشن روبر بغیر باشن تو تم تیلا کا وں سولا تر کو باشن کیا کر تو پیغمبر سے کیا کر اختیار یہی پیغمبر چا عطا کہ بس اختیار دنیا میں روز وکیل روز اور پیغمبر یہ دیا اختیار تم کو کوس اختیار فاختار ما ان الله تو اس نے اختیار کیا اس کو جو اللہ کے پاس ہے اللہ کی ملاقات اللہ کا دیدار اور اللہ کی جو اللہ کی طرف سے جو ملنے والی کیا ہے نعمت ہے وہ بھی پسند کی چلیے فقال ان الله سبحانه خير عبدا بين الدنيا وبين ما عنده فاختار ما عند الله فبكى ابو بكر فقلت تو ابو بکر صدیق رونے لگے حضور کر آ واقع ہے ابو بکر صدیق رونے لگے فقلت في نفسي ما يبكي هذا الشيخ ارے میں نے جی میں کہا یا ابو سعید خدری کہتے ہیں رضی اللہ تعالی میں نے جی میں کہا میں اپ درس میں کہا کون سی چیز رلاتی اس بوڑھے کو پر بڑا کیا سنا کہ جو والا حضرت مفاد شیخ محترم بزرگ اس کو کون رلاتی ہے کون سی چیز ہے اگر اللہ نے اختیار دیا ایک بندے کو دنیا میں اور اس چیز کے درمیان جو اس کے پاس آخرت ہے اس نے پسند کیا وہ جو اس کے اللہ جل عزوجل کے پاس ہے تو اس میں کیا پریشانی اس کو رونے کی آنے رب نبی پاس میں کس نے کتھا کرا دے نمس کت بول نمس کت گرش تو رو صاحب سے نمس کت پھر بھی نمس کت فقلت في نفسي ما يبكي هذا الشيخ إن يكن الله خير عبدا بين الدنيا وبين ما عنده فاختار ما عند الله عز وجل فكان رسول الله صلى الله عليه وسلم یہ ہو گیا یہ پیغمبر ہی وہ بندے تھے جس کو اللہ نے کیا دیا تھا اختیار رہنے کا یا نہ رہنے کا وكان ابو بكر اعلم اور ابو بکر صدیق ہم میں سب سے زیادہ علم والے تھے کیا تھے علم والے یوسف بخش لیکن ایک طرف کو یہ اور اس آج یہ وانا سیدنا ابو بکر حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ چی نے حدیث پتا تے بس کو حدیث آسیا تو چ وانا سدا ہی نہ لائے کیا تو چ وانا کیا تھے تنز وانا کیا تھے حالانکہ ابو بکر حضرت امام ابو حنیفہ اس عظیم شان ادی مشان کیا اس لیکن منا کیا تاس نے روایت سے زیاد کہ دل جاؤ کن بوجھ کا حضرت ابو بکر صدیق سے یہ لکھت عالم سارے کو زیادہ جان اس میں تفسیر کیسے کا سب سے زیادہ جاننے والا علم والا اور علم سے مراد علم حدیث ہوتے لیکن یہ حضرت ابو بکر صدیق سے حدیث سے جواب کران تم سے زیادہ کو زیادہ ڈوڑا سم ڈوڑا اللہ کے ابو بکر صدیق سے روایت ہے کہ لیکن ہوج حضرت ابو ہریرہ رسول حدیث موجود لیکن مطلب کیا ہوگا تو آج کچھ زیادہ جانو روایت منقول ہونی الگ بات ہے اور علم کی بات کیا ہے چلے بھی نہیں تو ابو بکر صدیق شین بولے خلفائے راشدین اگر سروے نے حدیث جمع کرو ڈوٹ سا شور چن کتا حدیث کی کس ابو ہریرہ رشی تم کو زیادہ حدیث عبداللہ بن عمر بن العاص تم کو زیادہ حدیث موجود بگر صاحب سے ان کو زیادہ حدیث موجود تو من سورن رلت چھ تم کو زیادہ موجود لیکن عالم کچھ تو ہے مطلب کہ روایت منقول ہونا یہ علم کی بات نہیں ہے علم الگ چیز ہے روایت کا منقول ہونا صحابہ ایس حضور ان اقوال بیان کران پنیو الفاظ سے پنیو بحثا ہوتی ماشی میں پنے کا سکر اس کاتا نظر حضرت نبی پاک تو ابو بکر صدیق عالم ہے لیکن روایت سے تف مقارم تم نے زیادہ توجہ اب مانتا حالانکہ وہ نہیں پسند بار بچے نے مانا کہا اگر مانا ہوتی تب سے روایت کم ہے لیکن تب بھی وہ کیا ہے ابو ہے امام آدم امام روایت کا زیادہ منقول ہونا زیادہ علم کی بات نہیں ہے اور روایت کا کم منقول ہونا کم علم کی دلیل ف
فقال يا أبا بكر لا تبكي. خذوا يا فنا أبو بكر ما تروح ما تروح. تكذب كبر وادان تكذب لا لا وادان ما بات. سمع وادان تكذب إمشي تور في كذي هي كذا وادان. وأبو بكر تور في كذي خذوا لك كذا كذا. أريه كمال. كذا تعلق وش من دون إنسان. دون إنسان هم وين كا؟ بيعمر هم سمج كا. هم وود خذوا لك لوبادي كذا بيتوا. كم عايز لوبنا بات؟ أمور لوب باني بات ديللا. أريه هم سمج كا سمج لوب وادني. مطلب کوتا اوس مزاج شناس حضرت سیدنا ابا بکر اور یہ لوگ اور واد نے ہم ورا ہمس کا کر واد حضور طور پر میں ساتھ میں ایک آدمی میرا دل کاش کہیں کاٹ کر دے فکر کے چلیے گا فقال يا ابا بكر لا تبكي ان بعد کا ابو بکر صدیق سے کس خوب یہ بیان کر لوگوں میں سب سے زیادہ احسان کرنے والا مجھ پر اپنی صحبت کے اعتبار سے اپنی مال کے اعتبار سے وہ ابو بکر رضی اللہ عنہ إن أمن الناس علي في صحبته وماله أبو بكر ولو كنت متخذا من أمتي خليلا لاتخذت أبا بكر. اگر میں اپنی امت میں سے یعنی کہ فرد میں سے اپنے میں امت پور امت سے اگر میں خلیل شوبھے کا سکو شوبھے یعنی یوز من الشان لیکن خلیل میرا حضرت ہے اللہ اگر شوبھے کس حاصل یہ مثلا طرف مقام کیا سینا ابا بکر سے ولكن أخوة الإسلام ومودته أخوة الإسلام ومودت أبي باقي اسمه سب سے زیادہ مجھ کو تعلق کس کے ساتھ ہے حضرت بابا کے ساتھ ولكن أخوة الإسلام ومودته لا يبقى ين في المسجد باب إلا سد إلا باب أبي بكر ارے أخوة الإسلام ومودته مودته اور کیا کہ باقی نہ رکھا جائے لا يبقى ين مجهول مسجد میں کوئی دروازہ مگر وہ بند کیا جائے یوں دروازے سے کیا کرنا سوائے ابو بکر علی سن دروازے کو بند نہیں باقی رکھے کوئی بھی دروازہ مگر وہ بند کیا جائے سید کس کا چلیے گا وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد الجعفي قال حدثنا وهب بن جرير قال حدثنا ابي قال سمعت يعلى بن حكيم عن إكرمة عن ابن عباس حضرت ابن عباس رضي الله تعالى عنه كذا يشير يا حديث ثوڑی اختكار تفصيل کے ساتھ دبا حضرت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم یہ بیمار کے سخت بیمار کے مغرب کی نماز پڑھنے حضور مغرب مبارک اس سر مبارک سے دودھ کو مرشو اور حضور نے سر مبارک دج دج گنت پر مغرب نماز کوفتن اس ایک نیرت پیت کوفتن ایک حضور نیرت پدرائے مز ایک دا حضور نماز پدرائے ایک دا مز اور نماز پڑھنا سیدنا ابا بکر صدیق رضی اللہ عنہ تو کہتے ہیں ابن عباس کہتے ہیں رضی اللہ عنہما کہ حضور نکلے اپنے اس مرض میں جن میں اس کی وفات ہوئی درا حالی کو باندھے ہوئے تھے اپنے سر پر ایک پٹی دجز منت کا سر مبارک سب تھک دور حضور ممبر پر بیٹھ گئے کافی بیٹھ پت فرمو خطاب خطاب ہوا کچھ یوزانو ممبر پر بیٹھ کر حضور نے کیا کیا خطاب کیا اور دیتور فکر بے تقریب شروع گم تقریب شروع گم اور حضرت ابا بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ بوجھ تقریب یوزن کچھ سر کھوتی کہنا اللہ تعالیٰ مدد کیا مسجد نبیز میں بیت گزان تقریب کر گزان بیت گزان فقاد ہے تمجھنا منا دماغ چھے نصب بیٹھ ہے کنو واز پر دی کے کیا کنو واز کیا پرنو کھڑا گا یہ کیا چھے فقعد على المنبر حضور کیا منبر پر بیٹھ گئے فحمد الله واثنى عليه الله کی حمد و ثنا کی اور فرمایا نہیں ہے لوگوں میں کوئی مجھ پر زیادہ احسان کرنے والا اپنی ذات اور اپنی مال کے بس ابو بکر صدیق ابو بکر ابن ابو قحافہ کے مقابلے میں خود آون صحبت یہ تعاون کو مال اور جان مال اور کیا صحبت ضرورت پہ ابو بکر مال ضرورت پہ حضرت ابو بکر اور زو پہ اولاد سیدنا ابو بکر سر خود زیادہ احسان کرنا حضرت ابو بکر صدیق عن ابن عباس قال خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم في مرضه الذي مات فيه عاصبا رأسه بخرقة فقعد على المنبر فحمد الله وأثنى عليه ثم قال إنه ليس من الناس أحد أمن علي في نفسه وماله من أبو بكر بن أبي قحافة من أبي بكر بن أبي قحافة من أبي من أبي بكر بن أبي قحافة بکر سوئی کہ اگر میں بناتا کسی کو لوگ میں خلیل تو کس کو بناتا ابو بکر کو خلیل بناتا وَلَوْ كُنْتُ مُتَّخِذًا مِنَ النَّاسِ خَلِيلًا لَتَّخَذْتُ أَبَا بَكْرٍ خَلِيلًا لیکن خلت الاسلام اسلام کے دوستی سب سے بڑی ہی اس کے بعد اور اس میں مجھے سب سے زیادہ تعلق کے ساتھ ہے حضرت سیدنا ابا بکر صدیق کے ساتھ
ولكن خلة الإسلام أفضل سد عني كل خوخة في هر خوخي کو بند وہ درواز کیا کوئی ہر خوخے کو روشندان کو بند کرو اس مسجد میں صرف کس کا ابو بکر الصدیق خوخی کا سد عني كل خوخة في هذا المسجد غير خوخة أبي بكر باب الأبواب مثلا دو بھئی ہو گیا بس مش مسئلہ چلو ٹھیک کیا کو سب خوخا مسجد میں نہ بنا مگر جو نظر والے کھلے رہیں گا مسجد کی طرف ٹھیک اگر ضرورت ہو تو مجبور ہے مسجد کا کیا آداب اور ان کی نام خصوص سے ان کے لحاظ کرتے ہیں چلو